बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और पाकिस्तान का JF-17 थंडर उड़ेगा और सऊदी अरब में उड़ेगा और उड़कर वो सऊदी अरब का दिफा करेगा, यानी हमारे मक्का मदीना जो कि हमारी दिल और जान है उनकी हिफाजत करेगा। और ये बहुत जल्द आपको ख़बर आने वाली है। हमारे वज़ीर आज़म कल से यानी 17 सितंबर से सऊदी अरब का दौरा कर रहे हैं। कतर में हुए इजलास के बाद जिसमें 57 ममालिक ने शिरकत की मुस्लिम ममालिक में, उसमें एक अच्छी खबर ये निकल कर आई कि बहुत सारे ममालिक दिफाई टेक्नोलॉजी के हवाले से पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं। और इस सूरत हाल में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने जो दावत दे रखी थी कि वो रियाज़ आएँ, उनसे बहुत सारे मामलों पर बात करनी है, उन्होंने ना सिर्फ वो दावत कबूल की बल्कि कल ही वो सऊदी अरब रवाना हो रहे हैं। ये असल में 3 मुल्की दौरा है। पहले सऊदी अरब में रहेंगे, फिर उसके बाद उन्होंने बरतानिया चले जाना है 19 को, और उसके बाद सुना है कि अमेरिका जाएंगे और अमेरिका में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल कौंसिल से ख़िताब भी करेंगे और डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात भी मतवक्को है। ये तमाम सफारती ज़राए से आने वाली ख़बरें हैं, लेकिन एक बात बहुत अहम है कि सऊदी अरब के पास इन हालात में जाना जो है, दुनिया भर की नज़रें इस वक्त प्राइम मिनिस्टर के इस दौरे में हैं। इसमें उनके साथ फील्ड मार्शल जाएंगे या नहीं जाएंगे, इस बारे में अभी तक कोई तस्दीक नहीं हुई, लेकिन मेरा दिल कहता है कि फील्ड मार्शल सऊदी अरब जाना जो है कभी जो है उससे वो भूलते नहीं, और वहाँ पर जाकर वो सर्व करना और वहाँ पर जाकर उम्रा करना हमेशा से उनकी ख्वाहिश रही है। सऊदी अरब पाकिस्तान के दफाई तल्लुकात की अगर बात की जाए तो ये बहुत पुराने हैं। 1967 में पहला पैक्ट हुआ था जब शहज़ादा सुल्तान, नाम उनका सुल्तान था लेकिन वो शहज़ादे थे, प्रिंस थे, और वो वज़ीर दिफा थे सऊदी अरब के, जिन्होंने पाकिस्तान के दौरा किया और पाकिस्तान के साथ पहला दिफाई माहिदा किया था, जिसके तहत पाकिस्तान ने बहुत सारे दिफाई मामलात में सऊदी अरब के साथ उसकी मदद करने का फ़ैसला किया था। याद है 65 की वार हुई थी और पाकिस्तान ने उस वक्त भी, आज वैसे 16वां रोज़ है उस जंग का, 17 रोज़ा जंग थी, आज 16वां रोज़ है, उसमें भी पाकिस्तान ने इसी तरह भारत को शिकस्त दी थी जिस तरह से जंग मई में दी है। और उसके बाद पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान की ज़बरदस्त किस्म की फ़ौजी सलाहियतों पर गई थी और इनमें से जो अहम मुल्क था वो सऊदी अरब था। इसके बाद 1979 में एक माहिदा हुआ पाकिस्तान का और सऊदी। ये वो वक्त था जब आपको याद होगा कि अफ़गानिस्तान जो था उसमें रशिया इन्वेड कर चुका था। उस वक्त भी सऊदी अरब ने पाकिस्तान की बहुत मदद की थी, लेकिन पाकिस्तान ने दिफाई लिहाज से सऊदी अरब के साथ बहुत सारे माहिदे किए थे और बहुत सारा जो असला है वो पाकिस्तान जो पाकिस्तान में बनता था वो जाता था। फिर 82 में पाकिस्तान ने मक्का मदीना की हिफाजत के लिए फ़ौजी दस्ते सऊदी अरब भिजवाए, और ये सऊदी अरब की ख्वाहिश पर था कि पाकिस्तान के फ़ौज जो कि अपनी अहलियत और सलाहियत के हवाले से दुनिया की बेहतरीन अफवाज में शुमार होती है, वो फ़ौजी जो हैं मक्का और मदीना जो है दोनों मुक़द्दस शहरों की हिफाजत पर तैनात किए जाए। जो मैंने आपको JF-17 थंडर वाली बात की है ना, ये भी आपको बहुत जल्द इसकी खुशखबरी मिलने वाली है। मैं आपको बताता हूँ और क्या क्या हुआ। फिर 2005 आया जी, मिलिट्री कोऑपरेशन एग्रीमेंट हुआ, और 2016 में राद के नाम से जो है रादुल शमाल नॉर्थ थंडर के नाम से फ़ौजी मशक़ें सऊदी अरब में मुनक़्क़द की गई, जिसमें पाकिस्तानी फ़ौजी सलाहियतों को जांचने और देखने के लिए वहाँ बुलवाया गया और पाकिस्तान ने वहाँ पर वो कर दिखाया, जिसके बाद सऊदीज़ जो हैं वो तो फ़ैन हो गए पाकिस्तान आर्मी के। 2019 में फिर एक पाकिस्तान सऊदी अरब जॉइंट मिलिट्री कोऑपरेशन कमेटी बनी ताकि दोनों मुल्क जो हैं दिफाई नुक्ता नज़र से एक हो जाएं। इसमें अभी तुर्की ने शामिल होना है, वो मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ कि तुर्की इसमें कैसे शामिल होगा, और जो कतर में होने वाला इजलास है उसके नतीजे आपको कैसे कैसे नज़र आना शुरू होंगे। फिर 2024 में पाकिस्तान के आर्मी चीफ हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से सऊदी मावन दिफा वजारत के लोगों ने मुलाकात की, मामून दिफा की मुलाकात थी, और इसमें बहुत सारे फ़ौजी मामलात जो हैं और दिफाई टेक्नोलॉजी के मामलात को ज़ेर बहस लाया गया। 2025 फरवरी 2025 में जॉइंट मिलिट्री कॉरपोरेशन का 8वां इजलास हुआ और इसमें भी
اسی طرح کے معاملات تھے۔ پھر 2025 جولائی میں بحری تعاون پر سعودی عرب کی بحریہ کے سربراہ نے دورہ کیا اور پاکستانی بحری حکام سے ملاقات کی، اور اس کا مقصد بحیرہ عرب اور جو بحیرہ وسطی ہے یعنی مڈل ایسٹ ہے اس میں بحری قوت کو بڑھانا تھا۔ اور اب ہمارے وزیر اعظم جو ہیں وہ سعودی عرب کا دورہ کر رہے ہیں ایک ایسے حالات میں جب اسرائیل جو ہے وہ قطر میں بمباری کر چکا ہے، اور سعودی عرب نے ببانگ دوحل اسرائیل کی بدماشی کو چیلنج کر دیا ہے۔ کل جب ملاقات ہوئی شہباز شریف ہمارے پرائم منسٹر کی شہزادہ محمد بن سلمان سے، تو وہ اس میں بھی انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ آپ نے لیڈ کیا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے محمد بن سلمان کے لیے یہ لفظ استعمال کیا کہ آپ نے تمام عرب ممالک کو لیڈ کیا ہے اور لیڈنگ فرام دا فرنٹ ہیں۔ دوسری طرف ترکی نے طیب اردوان نے نیٹو کی طرز پر ایک جو ہے کمیٹی بنانے کی بات کی تھی، اور پاکستان نے ایک ٹاسک فورس بنانے کی بات کی تھی تاکہ اسرائیل کی بدماشی کو روکا جا سکے۔ اور اس سارے معاملے میں سعودی عرب، اگر آپ کو یاد ہے تو میں نے 3 دن پہلے یہ بات کی تھی کہ سعودی عرب فنانس کرے گا اس سارے معاملے کو، جس میں مسلم دنیا کے اندر دفاعی ٹیکنالوجی بلائی جائے گی۔ ایک طرف کان جیسا منصوبہ ہے جو ترکی اور پاکستان کا مشترکہ منصوبہ ہے جس میں 5th جنریشن کا جہاز بنایا جائے گا، دوسری طرف پاکستان JF-17 تھنڈر بلاک 4 پر کام کر رہا ہے جو کہ اپنی اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کے ساتھ 5th جنریشن کا جہاز ہوگا۔ کان میں بھی ہم حصے دار ہیں اور اس میں بھی ہیں، اور اس میں میرا اپنا خیال ہے کہ سعودی عرب کا فنانس بھی شامل ہے، کیونکہ حرمین کی حفاظت جو ہے وہ ہم پر سب مسلمانوں پر فرض ہے۔ پاکستان پر اس لیے زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ایٹمی طاقت ہے، اور پاکستان اسلحہ سازی اور جنگی مہارت میں باقی سارے مسلم دنیا سے زیادہ فضیلت اس والے سے، فوجی حوالے سے کہہ رہا ہوں، رکھتا ہے۔ یعنی اس نے سپرمیسی ثابت کی ہے، ایک سے زائد مرتبہ اپنے سے بڑے دشمن کو شکست دے کر۔ افغان وار کے اندر ہمارے لوگوں نے جس طرح سے رشیا کا مقابلہ کیا تھا، دہشت گردی کی جنگ میں جس طرح فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کا مقابلہ کر رہے ہیں، تو ہم ہمہ وقت ایک جنگی حالت میں رہتے ہیں۔ ابھی جنگ مئی میں ہم نے ثابت کر دیا کہ اپنی بنائی ہوئی میزائل ٹیکنالوجی اور اپنے جہازوں کے ساتھ ہم نے دشمن کو ناکو چنے چبوا دیے، جس کے زخم ابھی تک ہندوتوا کا وہ وحشی جانور چاٹ رہا ہے۔ اور اب بھی اسرائیل نے جب قطر پر حملہ کیا تو تمام اسلامی دنیا کی نظریں پاکستان پر تھی۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے فوری طور پر قطر کا دورہ کیا، امیر قطر سے ملاقات کی، اور انہیں یقین دہانی کرائی کہ پاکستان ان کے ساتھ ہے، اور اس کے بعد جو کل میٹنگ ہوئی اس میں پاکستان کو ہوسٹ تھا، جس میں ایران، عراق، سعودی عرب، ترکی، کویت، بحرین، تمام ان ممالک نے شرکت کی جو عرب سے تعلق رکھتے تھے یا مسلمان کنٹریز تھے۔ انہوں نے نہ صرف وہاں پر بات کی بلکہ کھلم کھلا اسرائیل کی بدماشی سے اس کو روکنے کی بات کی گئی ہے۔ یہ پہلا موقع ہے کہ مسلم دنیا اکٹھی ہوئی ہے، اور اکٹھی ہوئی ہے اس لیے تاکہ اسرائیل کو روکا جائے جو کہ وہ نسل کشی کر رہا ہے غزہ میں، وہ جس کی ہمت بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور اس نے یکے بعد دیگرے کئی اسلامی ممالک میں معصوم لوگوں کو نشانہ بنایا ہے، اور اب اس کو روکنے کا وقت آ گیا ہے۔ اس لیے یہ دورہ بہت اہم ہے، اور اس دورے میں اب نیا کون سا معاہدہ ہوگا، جو میرا استدلال کہتا ہے وہ اس طرح کا معاہدہ ہے کہ پاکستان کی فضائی اور پاکستان کی میزائل ٹیکنالوجی جو ہے وہ سعودی عرب حاصل کر سکتا ہے، اور یہ میزائل اور فوجی اور فضائی ٹیکنالوجی حاصل کرنے کا ایک مقصد یہ بھی ہے تاکہ وہ اسلحہ جو کہ امریکہ ان کو بیچ رہا ہے، اور امریکہ اپنے ڈالرز تو کما رہا ہے لیکن ساتھ پابندی لگا رہا ہے کہ آپ اس کو اسرائیل کے خلاف استعمال نہیں کریں گے، تو کیا ہم نے جہاز پھوٹے لین لی رکھے ہوئے ہیں؟ بات سوچنے کی ہے نا جی۔ تو اسی لیے سعودی عرب جو ہے وہ 2 ملکوں کی طرف دیکھ رہا ہے۔ میں نے آپ سے کہا تھا میں ترکی کا بھی ذکر کروں گا، ترکی اور پاکستان، کیونکہ دونوں دفاعی ٹیکنالوجی میں بہت زیادہ جو ہے وہ ترقی کر چکے ہیں۔ ترکی پر ایک پابندی لگ سکتی ہے کہ وہ نیٹو کا رکن ہے اور اس کی اپنی تنظیم جو ہے اس پر یہ پابندی عائد کر دے، لیکن پاکستان پر ایسی کوئی پابندی
نہیں ہے۔ پاکستان نے اپنے JF-17 تھنڈر بلاک 3 کو پاکستان سے اڑایا، سعودی عرب میں پہنچایا، اور سعودی عرب میں منعقد صرف 1.5-2 ماہ پہلے ہونے والے ایک ایئر شو میں اس کو پریزنٹ کیا، جس کے بعد تمام خلیج کے ممالک کی نظریں اس جہاز پر ہیں اور اس کے آنے والے ورژن پہ ہیں، جو کہ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کا شاہکار ہوگا، 4th جنریشن ہوگا، اور یہ جہاز اڑ کر نہ صرف سعودی عرب بلکہ پورے خلیجی ممالک کی حفاظت کرے گا۔ یہ وہ بات تھی جو میں آپ سے کرنا چاہ رہا تھا کہ پاکستان کو آہستہ آہستہ ایک سپر پاور کے طور پر دیکھا جا رہا ہے، اسلامی سپر پاور، اور اسلامی سپر پاور جو ہے وہ اب باقی ملکوں کو بھی اسٹرینتھن کرنے کو تیار ہے، تاکہ ان کے دفاع کو اسرائیل جیسے ملک کے خلاف، جو کہ اپنی شدت پسندانہ اور اپنی جارحانہ پالیسی کے تحت صرف مسلمان ملکوں کو نشانہ بنا رہا ہے، اس کو روکا جا سکے۔ اور اس کو روکنے کے لیے واحد حل یہی ہے کہ پاکستان آگے بڑھے اور سعودی عرب کے ساتھ مل کر ایک ایسا دفاعی ہتھیار کھینچے کہ دوبارہ اسرائیل کو کسی مسلم دنیا کی طرف دیکھنے کی جرأت نہ ہو سکے۔ ہماری طرف اس نے کیا دیکھنا ہے، کسی بھی ملک کی طرف دیکھنے کی جرأت نہ کر سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔